सैयदिना अली व सैयदतिना फातिमा व सैयदतिना ज़ैनब व सैयदिना हसन व सैयदिना हुसैन व अला आलिही व सहबीही व बारिक व सल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैह। दुनिया के तमाम देखने वालों, तमाम चाहने वालों, तमाम प्यार करने वालों को और जहाँ जहाँ तक इस वक्त मेरी आवाज़ को सुना और मुझे देखा जा रहा है, जुनेद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम। एक बार फिर नाज़रीन, आपको पुरनूर सुबह में सुबह नूर के साथ मैं खुश आमदेद कहता हूँ। आइए हम सब मिलकर बिला तवक्कुफ़ चलते हैं हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली अलैह रहमा की तालीफ अस्माउ नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के एक इस्म मुबारक की जानिब, सैयदुना रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम। हमारे सरदार तमाम जहानों के लिए रहमत, दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के आले पाक और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। इरशाद बारी ताला है कि और ए रसूल मुहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं अल्लाह ताला की एक ऐसी रहमत हूँ जिसको उसने मखलूक को तोहफे के तौर पर दिया है। मैं मखलूक के लिए अल्लाह ताला का ख़ास तोहफा हूँ और इसमें कोई शक भी नहीं है। नाज़रीन कराम, आज एक ऐसी पाक और मुताहर हस्ती के बारे में हम तस्करा करने जा रहे हैं, या यूँ कहिए कि सआदत हासिल करने जा रहे हैं कि उनके ग़ुलामों, उनके खुद्दामों, उनके चाहने वालों के रजिस्टर में अपने नाम लिखवाएं। जो सिलसिला नक्शबंद के नाज़रीन, अगर मैं ये कहूँ कि एक चमकता हुआ सितारा भी हैं, चमकता हुआ ताज भी हैं, तो गलत ना होगा, बल्कि यूँ कहिए कि आप सिलसिला नक्शबंद के बेसिकली बादशाह घर हैं। बस ये जुमला मेरा ख्याल ऐसा होगा कि जिससे आपको बात समझ आएगी कि आपने सिलसिला नक्शबंद के कई बादशाह बना दिए, कई शहनशाह बना दिए। एक ऐसी हस्ती नाज़रीन के जिनकी नज़र करम से लोगों की काया ही पलट गई। और कमाल बात यह नाज़रीन, वो आपको जाके मैं आगे बताऊँगा कि आपकी हयात तैयबा 3 सदियों पर मुहित है, 1 सदी पर नहीं नाज़रीन, आधी सदी पर नहीं, 3 सदियों पर मुहित है। और वो कैसे है वो बस अब थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊँगा। बात हो रही है नाज़रीन हज़रत बाबा मोहम्मद समासी अलैह रहमा नक्शबंदी की। बाबा मोहम्मद समासी अलैह रहमा सिलसिला नक्शबंदिया के बड़े मशाइख़ कराम में शुमार होते हैं, जो बाबा समासी के नाम से मशहूर हैं। ये सिलसिला हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से शुरू हुआ और हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद अलैह रहमा के नाम से मंसूब है। बाबा मोहम्मद समासी अलैह रहमा की जाए विलादत समा से जो देहात में से है, शहर बुखारा से तकरीबन 9 मील के फासले पर वाक़ करिया समास में आपकी विलादत रजब 591 हिजरी में हुई और इसी नस्बत से आपको बाबा समासी कहते हैं। 591 हिजरी में नाज़रीन आपकी विलादत होती है और 755 हिजरी में आपने इस दुनिया से पर्दा फरमाया। इसलिए मैंने आपसे अर्ज़ किया कि तकरीबन 3 सदियों पर मुहित आपकी हयात तैयबा है। ख्वाजा बाबा मोहम्मद समासी अलैह रहमा ख्वाजा अज़ीज़ा अली रामियतुनी रहमतुल्लाह अलैह के बा कमाल खलीफा और असहाब फजल शरफ नक्शबंदिया शुमार किए जाते हैं। जब हज़रत अज़ीज़ा रहमतुल्लाह अलैह का वक्त रहलत आया तो उन्हें अपना खलीफा मुंतखब फरमाया और तमाम असहाब को उनकी इत्तबा करने का हुक्म फरमाया। यानी शेख ने बुनियादी तौर पर हज़रत बाबा समासी अलैह रहमा की इत्तबा करने के लिए तमाम मुरीदीन को फरमा दिया था। बर सग़ीर पाक व हिंद की तारीख में नाज़रीन ये तुगलक सलातीन का ज़माना था, यानी मैं आपको अब ज़माना बतला रहा हूँ बुनियादी तौर पर। और इस मुल्क के अजीम शेख हज़रत शेख नसीरुद्दीन चिराग देलवी आपके हम असर शुमार किए जाते हैं अलैह रहमा। अच्छा, जाए विलादत जो है नाज़रीन वो इस तरह से कि हज़रत बाबा मोहम्मद समासी अलैह रहमा की पैदाइश समासी नामी गांव में हुई, जो साहिब रशाद की रिवायत के मुताबिक रामीतन के देहात में से है और रामीतन से 1 फरसंग के फासले पर है। ताम हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के ख्याल में समासी मुज़ाफ़ात तूस यानी मशहद में से है। हज़रत बाबा समासी अलैह रहमा अरसा दराज तक अपने मुर्शिद कामिल हज़रत ख्वाजा हज़रत अज़ीज़ा
علی کی خدمت میں رہے رحمت اللہ علیہ، اور ان سے فیوز و برکات حاصل کرتے رہے۔ آپ کی طبیعت پر مہویت کا بہت زیادہ غلبہ رہتا تھا، اور آپ دنیاوی کاموں کے دوران بھی یاد الہی کی کیفیت میں رہتے تھے، اس میں مستغرق رہا کرتے تھے، یعنی ہر وقت یہ سمجھ لیجئے کہ ایک استغراق کا غلبہ آپ کے اوپر رہتا تھا۔ اور ایک بڑا مشہور واقعہ ہے ناظرین انگور کے باغ کا، وہ انشاءاللہ آپ کو ہم علماء کرام سے سنوائیں گے کہ کس انداز سے آپ ہر کام کرتے ہوئے صرف یاد الہی کے اندر، یعنی کسی وقت بھی ان کا دل جو ہے وہ اللہ کی راہ سے، اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوتا تھا۔ سلسلہ نقشبند کا ناظرین عروج، اب میں یہ جملہ ادا کرنے جا رہا ہوں کہ بابا سماسی علیہ رحمہ کی بشارت، ان کی توجہ اور ان کی دعا کا نتیجہ ہے کہ خواجہ بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ کی ولادت سے پہلے جب حضرت خواجہ محمد سماسی علیہ رحمہ نے ان کے گھر کے پاس سے گزرتے ہوئے ایک نظر ڈالی، تو اسی وقت آپ نے فرما دیا تھا کہ مجھے یہاں سے کسی مرد حق کی، مرد آگاہ کی، ایسے شخص کی، مطلب یوں سمجھ لیجئے کہ خوشبو آتی ہے جو آنے والے وقتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کا کام کرے گا۔ اور پھر ناظرین ہوا یہ کہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ یہ اینٹ اور گارے کا جو گھر ہے، اسی سے علم و عرفان کی روشنیاں طلوع ہوں گی، اور ایک وقت لوگوں نے دیکھا کہ حضرت بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ جب اس دنیا میں تشریف لائے تو ان کی تشریف آوری کے ساتھ ہی آپ نے جملے ادا کیے کہ اب یہ خوشبو مجھے بہت زیادہ تیز تر آنے لگی ہے، اور جب معلوم کیا گیا تو معلوم ہوا کہ 3 دن پہلے حضرت بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ اس دنیا میں تشریف لے آ چکے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں ناظرین نقشبندیہ سلسلے میں حضرت بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے یوں سمجھ لیجئے کہ اپنے کاندھوں کے اوپر اس پورے سلسلے کو اٹھایا، اس کی عمارت کو تعمیر کیا، اور دنیا بھر میں آج جہاں بھی آپ کو نقشبندیہ سلسلہ نظر آتا ہے ناظرین، اس میں بہت بڑا کردار حضرت بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ کا ہے۔ اور بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ کے پیچھے جو شخصیت کھڑی ہے ناظرین، وہ حضرت بابا سماسی علیہ رحمہ کی ہیں۔ اچھا جی، بات یہ ناظرین کہ بابا سماسی علیہ رحمہ کے جو مشہور خلفاء ہیں، ویسے تو ظاہر ہے آپ کے خلفاء کی تعداد بہت زیادہ ہے دنیا بھر میں، لیکن جو کاملیت کے حوالے سے، اکملیت کے حوالے سے آپ اندازہ کیجئے کہ آپ کو ہر شخصیت اپنے اندر جو ہے ایک روحانیت کی یونیورسٹی نظر آتی ہے، جس میں حضرت خواجہ بہاءالدین نقشبند جیسی شخصیات بھی آپ کے خلفاء میں شامل ہیں، جن کو سلسلہ نقشبندیہ کی سرداری کا تاج جو ہے باقاعدہ عطا ہوا۔ اور ظاہر ہے اس حوالے سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ بنیادی طور پر آپ کے خلفاء کون کون ہیں، اور کس انداز سے اس وقت پوری دنیا کے اندر دین کی اشاعت کر رہے ہیں، اس کی ترویج کر رہے ہیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق کو دنیا کے اندر پھیلا رہے ہیں۔ لیکن ایک جملہ ناظرین میں آخر میں ادا کرنا چاہتا ہوں، دو شخصیات ایسی ہیں جن پر آج ضرور ہم بابا سماسی علیہ رحمہ کے حوالے سے جب بات کریں گے تو ان پہ بات کریں گے، ایک حضرت سید امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ، اور ایک بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ۔ اور پھر سلسلہ نقشبند میں کس انداز سے اوراد و وظائف پڑھے جاتے ہیں، یہ سلسلہ بنیادی طور پر پیغام کیا دیتا ہے، اس سے تعلق رکھنے والے لوگ کس انداز سے اس سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، تو یہ تمام باتیں ناظرین بابا سماسی علیہ رحمہ کی جو تاریخ ہے، ان کی جو حیات طیبہ ہے، وہ بنیادی طور پہ آپ کو بتائیں گے کہ وہ کیا ہیں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ بابا سماسی علیہ رحمہ جو ایک ظاہر اتنی بڑی شخصیت ہے، ان کا ایک تعارف پہلے آ جائے، اس کے بعد مزید بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہ خواہش رکھتا ہوں کہ حضرت خواجہ بابا سماسی رحمۃ اللہ علیہ جس عہد میں پیدا ہوئے اور جو کنٹریبیوشن تاریخی اعتبار سے انہوں نے امت مسلمہ اور بالخصوص صوفی روایت میں آپ نے شامل فرمایا، ہم اس پر بات کر سکیں۔ دیکھیے، آپ نے جس طرح اپنے انٹرو میں بھی فرمایا کہ 591 ہجری سے لے کر 755 ہجری، 3 صدیوں پر محیط آپ کا دور تربیت ہے جی۔ آپ اندازہ کیجئے کہ کچھ مجدد وہ ہوتے ہیں جو ہر صدی کا ایک مجدد ہوتا ہے،
یہ تین صدیوں کے مجدد ہیں. سبحان اللہ, اللہ رب کریم نے آپ کو چھٹی, ساتویں اور آٹھویں صدی ہجری کا مجدد بنایا. واہ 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 واہ. بہت اہم بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں عمومی طور پر وسطی ایشیائی ریاستوں کو, جنہیں انگریزی میں سینٹرل ایشیا کہا جاتا ہے, سینٹرل ایشیا کی طرف اس وقت مسلم امہ کی اس انداز سے توجہ نہیں ہے جس جو اس کا تاریخی مقام و مرتبہ رہا ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ یہ وہ عہد ہے کہ جس میں گیارہویں اور بارہویں اور تیرہویں صدی عیسویں کا جو دور یعنی آپ کو نظر آ رہا ہے, بالخصوص اگر آپ تیرہویں صدی عیسویں کا ابتدا دیکھیں تو یہ وہ عہد ہے جس میں منگولوں نے باقاعدہ سینٹرل ایشیا پر باقاعدہ حملہ کیا ہے جی, اور اس پورے خطے کو تاخت و تاراج کر دیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد تاتاریوں کا فتنہ, تاتاریوں کا جو فتنہ ہے انہوں نے تیرہویں صدی عیسوی کے اندر اور بارہویں صدی عیسوی کے اندر باقاعدہ سینٹرل ایشیا پر حملہ کیا ہے جی جی. اور یہی وہ عہد ہے کہ جس دور میں تین صدیوں تک مستقل حضرت خواجہ بابا سماسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور تمام مشائخ نقشبند سینٹرل ایشیا میں اسلام کے علم اور چراغ کو روشن کیے ہوئے. سبحان اللہ, سبحان. صوفیہ کرام میں جس طرح سے قادری سلسلے میں بغداد کی اہمیت ہے, اسی طرح سے ازبکستان, سمرقند, تاشقند اور بخارا کی اہمیت سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے لیے ہے. سبحان اللہ. سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے ان عظیم المرتبت بزرگ کو سماسی اس لیے کہا جاتا ہے کہ بخارا کے قریب رامتن کے آس پاس ہی ایک قصبہ ہے جس کو سماس کہا جاتا ہے, اور سماس سے ہی آپ کا نام جو ہے وہ بابا سماسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ پڑا ہے. آپ کی نسبت کے ساتھ میں یہ ذکر کروں کہ جب آپ سلاسل نقشبندیہ میں دیکھتے ہیں تو بارہ کے تقریباً لگ بھگ بزرگ ایسے ہیں کہ جن کے مزار اس وقت ازبکستان یا بخارا یا سمرقند کے اس خطے کے اندر موجود ہیں. سبحان اللہ. اور تین سے چار شخصیات ایسی ہیں جو بابا سماسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ساتھ اس قدر منسوب ہیں کہ جب کبھی حضرت بابا سماسی کا ذکر ہوتا ہے تو ان تین شخصیات کا ذکر ضرور ہوتا ہے. ان کا ریفرنس ہے اور وہ ان کا ریفرنس جی یعنی اگر بابا سماسی کے دامن میں اور کچھ بھی نہ ہو تو صرف خواجہ نقشبند بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا انتخاب کر لینا ہی اللہ کی فضیلت کے لیے اللہ کافی اکبر ہے. اللہ آپ اندازہ کیجئے کہ آپ کی نظر باکمال کا انتخاب حضرت بہاؤدین نقشبند بخاری, اسی طرح سے آپ کے خلفاء اور مریدوں میں حضرت سید امیر کلال سید شمس الدین کہ جو اپنے وقت کے اندر بہت بڑے پہلوان تھے اللہ اور کشتی لڑ رہے تھے, اور آپ جب کشتی کا نظارہ دیکھنے کے لیے کھڑے ہو گئے تو آپ کے مریدین نے کہا کہ حضرت بابا سماسی آپ کہاں اور یہ کشتی کے مناظر کو دیکھنا کہاں, تو آپ نے فرمایا کہ تمہاری نظر نہیں دیکھ رہی لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس وقت دنگل میں ایک مرد میدان کھڑا ہوا ہے کہ جس کے ہاتھوں سے اللہ تبارک و تعالی نے کئی ایک افراد کو دین اسلام کی نعمت سے سرفراز فرمایا. اللہ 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 اللہ. اور پھر آپ کی نظر نے ایسا انتخاب کیا کہ حضرت سید امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ کشتی لڑ رہے تھے تو حضرت بابا سماسی رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک نظر ڈالی اور حضرت سید امیر کلال کی توجہ آپ کی طرف گئی. دیکھیے یہ جو صوفیہ میں نظروں کا رابطہ ہوتا ہے آئے آئے. یہ زمان و مکان کی قیودات سے ماورا ہوتا اللہ ہے. اور نقشبند سلسلے کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی تربیت کا معیار یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہوش در دم, ہر وقت اپنی سانس پر نظر رکھو, ہوش میں رہو کہ جو سانس اندر جا رہا ہے جو سانس باہر نکل رہا ہے وہ اللہ کے ذکر سے غافل نہ اللہ ہو اللہ اللہ اور اللہ نظر بر قدم, تمہاری نظر ہر وقت تمہارے قدم پر ہونی چاہیے اللہ کہ تمہارا کوئی قدم خلاف شریعت نہ ہونے اللہ والا ہو. اکبر اور اللہ خلوت در انجمن, تربیت کا عالم یہ ہے کہ تم جس حالت میں بھی ہو, جس انجمن اور بزم میں ہو, لیکن خلوت میں اپنے رب کا ذکر کر رہے ہو اور تمہارا دل اللہ اللہ کر رہا ہو. جب حضرت سید امیر کلال پر آپ کی توجہ گئی ہے تو جنید بھائی عالم یہ ہوا کہ فوراً آپ کی نظر بھی آپ حضرت کی طرف اٹھ گئی. اللہ اکبر. اور پھر ایسا انتخاب ہوا کہ کشتی چھوڑ کر اور پھر اللہ تبارک و تعالی کے بندوں کے ساتھ دین کی خدمت میں ایسے لگے کہ 22 برس آپ کے ساتھ رہے. اللہ. تو خواجہ بابا سماسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی معذرت, مطلب یہ روحانی میگنیٹزم ہے نا جی, جس نے کھینچ لیا. اور میں یہ جو آپ فرما رہے ہیں 22 برس, اس میں ایک روایت یہ بھی آتی ہے نا کہ حضرت امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ عشاء کے وقت گھر کو بتائے بغیر خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ جاتے تھے سماس پہ نا, اور ان کی خدمت میں رہتے اور صبح واپس آتے تھے, ایسے ہی تھا. اور پرسوں تک یہ عمل رہا ان کا. دیکھیے یہی جو تربیت ہے, میں آپ سے عرض کروں کہ حضرت بابا سماسی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے اپنی ابتدائی تعلیم و تربیت یعنی جو علوم ظاہرہ ہیں آپ نے وسطی ایشیائی ریاستوں میں رہ کر حاصل کی, اور یہ وہ مرکز ہے کہ جہاں امام ترمذی, حضرت امام بخاری جیسی عظیم المرتبہ شخصیات آپ کو نظر آتی ہیں. یعنی علم حدیث کا, اہل سنت کا, علم حدیث کا مرکز یہ خطے ہیں جہاں حضرت خواجہ بابا سماسی رحمۃ اللہ علیہ زیر تربیت رہے. تو علوم ظاہرہ حاصل کرنے کے بعد آپ حضرت خواجہ جو حضرت خواجہ عزیزہ علی رامتنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ان کو بعض لوگ عزیرہ کہہ دیتے ہیں کہ عزیزہ ہیں,
عزیزہ کیونکہ بار بار اپنے لیے آپ خود تقریر میں استعمال کیا کرتے تھے, تو اپنے شیخ کی زیر تربیت رہے اور اس کے بعد تین صدیوں تک آپ نے اس امت مسلمہ کی تربیت فرمائی. ٹھیک, اچھا خاندانی تعارف میں میرا خیال ہے خاصی باتیں جو ہیں وہ اس میں ہو گئی, لیکن مزید اگر کچھ ایڈیشن آپ کرنا چاہیں تو ضرور فرمائیں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے ساتھ جو بابا سیماسی علیہ رحمہ کی جو ابتدائی تعلیم و تربیت ہے پہلے اس پہ بات کرتے ہیں, پھر ایک بڑا لطیف نقطہ ہے اس پہ بھی ذرا میں ڈسکس کروں گا آپ سے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ جنید بھائی. بابا محمد سیماسی رحمہ اللہ یہ سلسلہ نقش بند کے ان شیوخ میں شمار ہوتے ہیں کہ جو اپنے شیخ حضرت علی رامیتنی رحمہ اللہ کے مرید بھی تھے اور ان کی مراد بھی تھے. اللہ اللہ اللہ, آپ کا انتخاب فرمایا اور آپ کو وہ نظر عطا فرمائی کہ ابتدائے زندگی میں ہی آپ صاحب حال اور استغراق والے بزرگ ہو گئے. اللہ, اور یہ جو نعمت ہے حال ہونے کی کہ آپ پر حال کی کیفیت طاری رہے اور آپ استغراق میں رہیں, یہ صرف منتخب لوگوں کو عطا کی جاتی ہے. اللہ, گویا کہ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ سلسلہ نقشبند جس کا آغاز بہاء الملہ والدین شیخ بہاء الدین نقشبند رحمہ اللہ کی شخصیت سے ہوا, ان کی شخصیت کو آپ نے اپنی نظر سے منتخب فرمایا اللہ, اور انہیں اپنا فرزند ارجمند یعنی روحانی بیٹا قرار دیا اللہ. اور آپ یہ بھی غور کیجئے کہ جب ہم سلسلہ نقشبند کے مشائخ کو دیکھتے ہیں تو تقریباً 11 یا 12 واسطوں کے ساتھ آپ کی ذات مبارکہ حضرت سیدنا صدیق اکبر تک پہنچ جاتی. سبحان اللہ, سبحان تو اللہ. اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ بہت سے لوگوں نے یہ نام شاید پہلی بار سنا ہو کہ شیخ محمد سیماسی, لیکن یہ اتنے بڑے شیخ ہیں کہ جو شیخ بہاء الدین نقشبند رحمہ اللہ کے بھی شیخ ہیں. اللہ اور اکبر. ان کے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے درمیان صرف 11 واسطے آ رہے ہیں. اللہ, 11 یا 12 گیارہ یا بارہ, 12ویں نمبر پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ان کے بعد حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ, اس کے بعد اور دیگر. جہاں تک آپ نے یہ بات فرمائی کہ آپ کی تعلیم و تربیت, یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے. دیکھیں, جب ہم سلسلہ تصوف کی بات کرتے ہیں تو سلسلہ تصوف میں جو حصول علم ہے وہ صرف کتب سے نہیں ہے. عربی میں ایک محاورہ کہا جاتا ہے کہ العلم فی الصدور لا فی السطور, کہ علم جو ہے وہ سینوں میں ہے, سطروں میں نہیں, سطروں میں معلومات ہے. اسی لیے قرآن کریم فرقان حمید لکھا ہوا نہیں اتارا گیا, قرآن کریم پڑھا ہوا اتارا گیا. اللہ, اور جو اصل علم ہے وہ نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے سینہ اطہر سے صحابہ کرام کے سینوں میں منتقل ہوا. پہلی مرتبہ جب جبرائیل امین تشریف لائے اور بار بار اقرا کی تکرار ہوئی, اس کے بعد یہی ہوا نا کہ آپس میں ملے نا, سینے سے سینہ ملا. اسی لیے فرمایا گیا کہ العلم فی الصدور, اللہ علم ہے وہ سینوں میں ہے. سبحان اللہ. اب جہاں تک آپ کی تعلیم و تربیت کی بات ہے, جیسا کہ آپ نے ذکر فرمایا کہ رامیتن اور سیماس یہ دونوں قریبی علاقے تھے. ٹھیک ہے. اب آپ کے جو شیخ ہیں حضرت علی رامیتنی رحمہ اللہ, جنہیں ملقب بمشہور عزیزہ علی کہا جاتا تھا پیار سے, اور وہ خود کہتے تھے عزیزہ, اے میرے پیارے, ٹھیک ہے, اپنی گفتگو کے اندر, تو آپ رحمہ اللہ ان کی خدمت میں حاضر ہوئے. سبحان اللہ. انہوں نے اپنی نگاہ نظر سے دیکھا کہ اللہ نے انہیں بڑا کمال عطا کیا ہے, اپنی صحبت کے لیے لازم پکڑ لیا. ٹھیک ہے. پھر آپ ایک عرصہ دراز تک ان کی صحبت میں رہے, اور ان کی صحبت میں رہتے ہوئے آپ نے علوم ظاہری بھی حاصل فرمائے اور علوم باطنی بھی حاصل فرمائے. اور وہ قرب اتنا زیادہ ہو گیا کہ آپ اندازہ کیجئے کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ آپ مرید شیخ بھی تھے لیکن مراد شیخ بھی تھے. سبحان اللہ. تو مراد شیخ کیسے ہوئے کہ آپ کا شمار حضرت عزیزہ علی کے اجل خلفاء میں ہوا, اور آپ کو یہ شرف حاصل ہوا کہ وقت وصال انہوں نے آپ کو خلافت بھی عطا فرمائی, اور پھر یہ وصیت و نصیحت فرمائی کہ میرے جتنے مریدین ہیں وہ تمام حضرت بابا محمد سیماسی رحمہ اللہ کے ہاتھ پر بیعت کر لیے. جو ان کا فیض تھا وہ اللہ نے آپ کی ذات میں جاری. سبحان اللہ. اس پہ مزید گفتگو کرتے ہیں, لیکن چلتے ہیں جی. علامہ ہاشمی صاحب اس وقت لاہور میں تشریف فرمائیں. علامہ صاحب, یہ بتائیے کہ بابا سیماسی علیہ رحمہ کی جو اپنے شیخ حضرت خواجہ علی رامیتنی رحمت اللہ علیہ سے جو عقیدت اور محبت تھی, کیونکہ ایک عقیدت اور محبت امیر کلال علیہ رحمہ کی اپنے شیخ سے نظر آ رہی ہے بابا سیماسی سے, کہ وہ میلوں میل کا سفر طے کر کے جو ہے وہ ان کی بارگاہ میں جانا, اور ایک محبت آپ کی نظر آ رہی ہے اپنے شیخ سے, ذرا اس بارے میں ذرا بتائیے پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دراصل اگر آپ سلسلہ نقشبندیہ کو دیکھیں تو اس کا ایک امتیاز دیگر سلاسل سے بڑھ کے آگے ایک دو قدم نظر آتا ہے کہ دو باتیں اس میں بڑی بال اہتمام پائی جاتی ہیں. ایک تو سنت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی متابعت ہے,
پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے پر بڑی ہی استقامت کے ساتھ, اور یہاں تک صوفیہ نقشبند جو ہے وہ تربیت اور تعلیم فرماتے کہ چھوٹی سی چھوٹی بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو ہے اس کو ترک نہیں کرنا ہے. اور دوسری چیز جو بہت زیادہ کثرت سے اور بہت زیادہ بالاہتمام وہاں پر موجود ہے وہ صحبت شیخ ہے. صحبت شیخ کی وجہ سے جو فیضان ملتا ہے وہ دراصل کسی اور مکتب کسی اور مدرسے میں نہیں ملتا. اور دیکھیے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کبار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جو عز و شرف اور جو ان کو بزرگی اور جو عظمتوں کی ان کو منار بنایا تو وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے سبب سے ہی تھا. تو سلسلہ نقشبندیہ میں آپ دیکھیے کہ صحبت کے اوپر بہت زیادہ زور دیا جاتا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ حضرت بابا سماسی محمد سماسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے شیخ حضرت شیخ علی رامیتنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی صحبت کو آپ نے لازم پکڑا, اور وہاں رہ کے آپ نے جو علم و عرفان کے جام پیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایسی اس کی سیرابی عطا فرمائی کہ وہ سیرابی جو ہے وہ صبح قیامت تک وہ چشمہ ہدایت وہ چشمہ نور و عرفان وہ چشمہ علم و معرفت جو ہے وہ رواں دوا ہے, اور اس شاخ وہاں سے اپنی محبتوں عقیدتوں کے ساتھ پہنچ کے اپنی پیاس جو ہے اس کو بجھا رہے ہیں. حضرت شیخ علی رامیتنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علی کی نگاہ فیض آثار سے آپ نے جو برکات سمیٹی جو آپ نے نور و عرفان کے علم و عرفان کے جام پیے, کیونکہ حضرت شیخ علی رامیتنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علی یا دیگر جو اولیاء کاملین رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ہوتے ہیں جیسے آپ نے خصوصی طور پہ انٹرو میں بھی ان کے حوالے سے کہا کہ یہ اولیاء گھر تھے, اور انہوں نے مطلب کہہ لیجئے کہ دلوں کو تبدیل کیا, انہوں نے نظروں سے وہ جام پلائے دیا کہ جو ان کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کی باطن کو جو ہے وہ مصفہ کیا, ان کے احوال کو بہتر کیا, جس کی چمک دمک جو ہے وہ لکھنے والے یہاں پر مجبور ہوئے کہ حضرت بابا محمد سماسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی حیثیت سلسلہ طریقت سلسلہ نقشبندیہ میں ایک آفتاب کی ہے کہ جس کی نورانی کرنیں جو ہے وہ نہ صرف اپنے گرد و پیش کو جنہوں نے منور کیا بلکہ وہ نور وہ آپ کی نورانی کرنیں نکلی برصغیر پاک و ہند میں پہنچی, اور آپ دیکھیے کہ ترکی میں دیگر بہت سے اسلامی ممالک کے اندر اس وقت نقشبندی سلسلہ کار جو ہے وہ موجود ہے اور اس کے ماننے والے چاہنے والے موجود ہیں, اور فیوزات اور برکات جو ہے وہ حضرت بابا محمد سماسی علیہ الرحمہ نے جو جاری و ساری فرمائی وہ الحمدللہ آج بھی جاری و ساری ہے. سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اچھا جی ڈاکٹر صاحب, اب بات یہ ہے کہ بابا سماسی علیہ الرحمہ نے حضرت خواجہ نقشبند علیہ الرحمہ کی ولادت کی جو خوشخبری عطا فرمائی کب ہوئی, کیسے یہ خوشخبری دی, اور ظاہر ہے اس میں آپ کی کرامت کا بھی ظہور ہو رہا ہے, اور سلسلہ نقشبند رہتی دنیا تک آپ کا احسان عظیم سمجھ کر اس بات کا تذکرہ کرتی رہے گی. جی دیکھیے, حضرت بابا محمد سماسی رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ ہو رہا ہے. آپ کے تین خلفاء بہت مشہور ہوئے ہیں, حضرت سید امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ, حضرت خواجہ صوفی سخاری رحمۃ اللہ علیہ, اور آپ کے صاحبزادے حضرت خواجہ محمود سماسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہم. اور بالخصوص جس طرح سے قبلہ ہاشمی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے بھی سلسلہ علی نقشبندیہ کے حوالے سے بات کی ہے, تو کیونکہ آپ بات کر رہے ہیں بہاء الدین نقشبند بخاری اور بابا سماسی کی نسبت تعلق اور بالخصوص جو آپ کی نظر نے آپ کا انتخاب کیا ہے اور آپ کی پیدائش کی بشارت عطا فرمائی ہے,
تو ایک بات یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ سلسلہ علیہ نقشبندیہ میں دو شخصیات ایسی ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ سلسلہ بہت زیادہ مشہور ہوا ہے. ایک حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں جس کی وجہ سے نقشبندیوں کو مجددی بھی کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. اور سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے تاحال جتنے بھی سلاسل کے بزرگان دین اس وقت دنیا کے اندر موجود ہیں ان کو نقشبندی کہنے کی وجہ خواجہ نقشبند بہاء الدین نقشبند بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے ذات اقدس. جی بنی. اب آپ کو نقشبند کیوں کہتے ہیں ذرا یہ بتائیں. آپ کو نقشبند کیوں کہا جاتا ہے؟ ہمارے ہاں یعنی بزرگان دین یہ فرماتے ہیں کہ آپ کو نقشبند کہنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی نظر کا تصرف یہ تھا کہ جو افراد بھی آپ کی مجالس میں محافل میں صحبت میں آیا کرتے تھے آپ اپنی توجہ سے ان کے زنگ آلود قلب و نظر کو جلاتا فرماتے اللہ اور اللہ کے اسم اعظم کو ان کے دلوں پر نقش فرما دیا. اللہ ہوا کرتا یعنی نظر سے یہ فیضان ہوتا نظر سے یہ فیض ہوا کرتا ہے. یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ آپ کی توجہ کا عالم یہ تھا کہ یعنی آپ کی خدمت میں جب ایک شخص آیا اور وہ کمہار تھا اور برتن بنایا کرتا تو آپ نے صرف یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کے ضرب لگاتے ہوئے جب اپنی انگشت مبارک سے اللہ کہا تو تمام برتنوں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام مبارک نقش ہو گیا. خواجہ نقشبند بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ایک بات یہ بھی ذہن میں رہے کہ سلسلہ نقشبندیہ میں جہاں قبلہ ہاشمی صاحب نے ذکر کیا ہے کہ صحبت مرشد اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں دو چیزیں اس میں اور ایڈ کر دوں. ایک ہے ذکر قلبی جو خواجہ نقشبند کا ایک خاص طرہ امتیاز ہے اور یہ ذکر خفی کرتے ہیں نا, ذکر خفی کرتے ہیں. اور دوسرا ہے علم دین, کیونکہ ہمارے ہاں جب تک علم ظاہر حاصل نہ کیا جائے اس وقت سلاسل نقشبندیہ کے اندر اس بات کو نہیں تسلیم کیا جاتا کہ کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر طریقت پر درست طور پر عمل کرنے والا. یعنی آسان الفاظ میں یہ کہ یہ ظاہری علوم اور باطنی علوم دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے مجمع البحرین ہو جاتا. واہ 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 واہ, قال اور حال کی کیفیت, قال اور حال دونوں جمع. واہ واہ واہ. اب آپ دیکھیے کہ یہی وہ نظر ہے کہ جو حضرت بابا سماسی رحمۃ اللہ علیہ کا ازبکستان میں ایک انگور کا باغ تھا. بتائیے آپ اس انگور کے باغ میں اپنے ہاتھ سے خود کام کرنے کے لیے جایا کرتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے آپ کی یہ کیفیت پیدا ہوئی کہ ماں سو اللہ کو ایسا بھلا دیا کہ پھر ہر وقت وذکر ربک اذا نسیت, کہ آپ نے ماں سو اللہ کو بھلا کر صرف ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے رہے. اور پھر کیفیت یہ ہوتی تھی کہ جب آپ انگور کی شاخوں کو اپنے دستے مبارک سے آری سے کاٹنے لگتے تو اللہ کے ذکر میں اس قدر محو ہو جاتے کہ وہ آری زمین پر گر جاتی اور بہت دیر تک آپ کے قلبوں اور پورے وجود سے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہوتا رہا. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہی جو بات ہم کر رہے تھے, مجھے بات آگے بڑھاتے ہیں کہ سلسلہ نقشبند میں کوئی سانس جو ہے وہ اللہ سے غافل نہیں ہے, جو باہر نکلی وہ بھی اللہ سے غافل نہیں ہے اور جو وجود میں گئی وہ بھی اللہ سے غافل نہیں ہے. اچھا بات وہیں آ گئی, ذرا سا چونکہ ظاہر میں چاہتا ہوں آپ کا بھی ان پٹ آ جائے کہ بہاء الدین نقشبند علیہ رحمہ کی جو بشارت آپ نے فرمائی ذرا اس حوالے سے پلیز. جی ہاں دیکھیں, چونکہ آپ صاحب حال بزرگ تھے اور قال اور حال کا جو حسین امتزاج ہے اس سے بڑی اللہ کی نعمت نہیں ہے. آج ہمیں اپنے زمانے میں جس چیز کا فقدان ہمارے طبقے میں نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ قال والے تو ہیں حال والے نہیں, حال والے نہیں, اور ایسے لوگوں کی بارگاہوں میں نہیں جاتے کہ جو اپنی نظروں سے دلوں کے حال کو بدل بلکہ دیں. یوں کہیے کہ وہ حال والے ہی ہیں, حال والے حال نہیں, حال والے نہیں. تو آپ رحمہ اللہ کی ایک کرامت تھی شاہ نقشبند بہاء الملہ والدین کہ آپ جب اس علاقے سے گزرے تو آپ کی ولادت سے پہلے آپ کو وہاں سے حضرت بہاء الملہ والدین کی خوشبو آ گئی اور آپ نے مریدین سے فرمایا کہ کوشک ہندواں قصر عارفاں شود, اللہ اللہ اللہ, کہ یہاں پر ایک مرد آئے گا. آپ دیکھیں یہ ہے بزرگوں کا روحانی تصرف کہ قبل ولادت اس خوشبو کو سونگ رہے ہیں اللہ, اور جب ولادت کو صرف 3 دن ہوئے تو کہا خوشبو بڑھ گئی, بڑھ گئی, اور جب خبر کی گئی تو پتا چلا کہ ابھی آپ کی ولادت کو 3 دن ہوئے اللہ تھے اور سید امیر قلال رحمت اللہ علیہ کے گھر پہ اس وقت موجود تھے. تو آپ نے یہ جملہ فرمایا کہ کوشک ہندواں قصر عارفاں شود, تو جو آپ نے یہ جملہ فرمایا تھا اللہ نے اسے یوں پورا فرمایا کہ شاہ نقشبند رحمہ اللہ کا ظہور وہاں سے ہو گیا اور آپ کی جو پیشن گوئی تھی اس پر آپ رحمہ اللہ تشریف لائے اور پھر اللہ نے آپ پر یہ فضل فرمایا کہ آپ نے تربیت کی ذمہ داری بھی حضرت امیر کلال کو سونپی. اچھا یہاں میں انہوں نے ایک بڑا تاریخی جملہ, اب یہ تاریخی جملہ بھی بیان کریں اور یہ سوال بھی مجھ سے لے لیں تاکہ اس کی وضاحت بھی ذرا سا فرمائیں دونوں باتوں کی. جو میں نے بریک پہ جاتے ہوئے جو عرض کیا تھا
کہ بابا سماسی رحمۃ اللہ علیہ 591 ہجری میں پیدا ہو رہے ہیں, 775 ہجری میں آپ جو ہے پردہ فرما رہے ہیں, 3 صدی اللہ نے آپ کو عطا کر دی, 164 برس ظاہری عمر آپ کی. سید امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش ہو رہی ہے 676 ہجری میں, اور 772 ہجری میں جو ہے وہ اپنا آپ پردہ فرما رہے ہیں. اچھا جی, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا بہاؤدین نقشبند علیہ رحمہ جو ہیں ان کی پیدائش ہو رہی ہے 718 ہجری میں, اور 791 ہجری میں جو ہے آپ کی جو ہے وہ پردہ فرما رہے ہیں. اب یہ اس میں کیا مشیت خداوندی ہے؟ یعنی عمر ویسے آپ کی بہت بڑی ہو چکی تھی, اللہ نے آپ کو عمر طویل عطا فرمائی, اور آپ کی آخری عمر میں حضرت امیر کلال رحمہ اللہ جیسا مرید عطا کیا کہ جس نے آپ کے علم ظاہری کو آگے منتقل کیا, اور حضرت بہاءاللہ والدین جیسا مرید عطا کیا کہ جس نے آپ کے روحانی اور باطنی فیض کو آگے جاری فرمایا. سبحان اللہ. اور یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو انتخاب کے سبب عطا ہوتی ہیں, یہ اللہ نے آپ کو اس کام کے لیے منتخب کیا. جیسا کہ حضرت بہاءاللہ والدین رحمہ اللہ خود فرماتے ہیں کہ جب میرے جد امجد نے میرے نکاح کا ارادہ کیا, اب دیکھیں بزرگوں کا کیا خوبصورت تعلق ہوا کرتا تھا کہ اپنے محسنین کو یاد رکھتے تھے کہ تمہارے آنے کی پیشن گوئی بھی انہوں نے کی تھی, اب جاؤ انہی کی بارگاہ میں اور انہیں لے کر آؤ تاکہ ان کے قدموں کی برکت سے اچھا فیصلہ ہو. آپ فرماتے ہیں جب میں حضرت کی بارگاہ میں گیا تو آپ کی پہلی کرامت کیا دیکھی کہ جیسے ہی میں آپ کی خانقاہ میں مسجد میں داخل ہوا تو میرے دل کی کیفیت بدل گئی اور مجھ پر تضرع کی کیفیت طاری ہو گئی. رات کے کسی پہر میں نے وضو کیا, 2 رکعت نماز ادا کی, اس کے بعد سجدے میں گیا اور روتا رہا, اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں ایک دعا کی کہ اے اللہ مجھے آزمائش پر اور تیری محبت میں جو مشقت آئے اس پر صبر کی توفیق عطا فرما. سبحان اللہ. اب اگلے روز جب آپ بابا سماسی رحمہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو پوری رات جس کیفیت میں بسر کی تھی بابا سماسی رحمہ اللہ نے اس کیفیت کو جان لیا. سبحان اللہ. اور جو دعا کی تھی رات اس دعا کا تذکرہ کیا اور فرمایا کہ جب دعا کرو تو یوں دعا کرو کہ اے اللہ اس بندہ ضعیف کو, یعنی اس ناتواں بندے کو, آپ نے کہا تھا مجھے تو آپ نے اسے تصحیح فرمائی کہ اس بندہ ضعیف کو اپنے فضل و کرم پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما اور استقامت, عطا فرما. اور پھر اس کے بعد ساتھ روانہ ہونے لگے تو ایک روٹی کا ٹکڑا جو ہے وہ حضرت بہاءاللہ والدین کے ہاتھ کی جانب بڑھایا تو آپ خود فرماتے کہ میں لینا نہیں چاہتا تھا لیکن شیخ نے فرمایا کہ لے لو کام آئے گا, یعنی جو ہونے جا رہا تھا اسے دیکھ رہے تھے, آپ نے لے کے رکھ لیا. سفر میں چلے گئے, آپ کے ایک مرید ہوتے تھے راستے میں, ان کے یہاں اسٹے ہوا اور اس پر بڑی اضطراب کی کیفیت تاری تھی تو بابا سماسی رحمہ اللہ نے پوچھا کہ بھائی تم اتنے مضطرب کیوں ہو, بتاؤ تو صحیح وجہ کیا ہے؟ تو اس نے ڈرتے ڈرتے کہا کہ گھر میں کھانے کے لیے پنیر تو ہے روٹی نہیں, پنیر اور دودھ ہے روٹی نہیں, روٹی نہیں ہے. تو آپ نے حضرت بہاءاللہ والدین سے فرمایا کہ وہ روٹی لاؤ جو میں نے کہی تھی, دیکھو روٹی کام آ گئی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. یہ بتائیے کہ حضرت بابا سماسی علیہ رحمہ کی جو تعلیمات ہیں, ظاہر ہے یہ تعلیمات بنیادی طور پر جو براہ راست منتقل ہوئیں, ایک تو یوں کہیے کہ براہ راست بھی منتقل ہوئیں حضرت بہاءالدین نقشبند علیہ رحمہ کو, اور جو ہے وہ واسطے سے بھی چونکہ سیدنا امیر کلال رحمۃ اللہ علیہ بھی جو ہیں ان کے ذریعے سے بھی تعلیمات منتقل, تو آپ دونوں ہستیوں کو جو تعلیمات منتقل ہوئیں اس کے بارے میں کچھ ذرا بتائیے کہ وہ جو روحانی بصیرت, وہ جو بلندیاں عطا ہوئی ہیں, پھر دنیا نے دیکھا کہ سلسلہ نقشبند کس انداز سے آگے بڑھا. جی جی, قبلہ جنید بھائی, دراصل بات جو ہے وہی جو آپ کی تعلیمات میں ہمیں ایک عنصر غالب نظر آتا ہے اور صوفیہ کی تعلیم میں
तालीमात में अगर आप देखें तो इस बात की बहुत ज़्यादा तरगीब मौजूद होती है। आप अली रहमा फरमाया करते थे कि अपने आप को किसी वलीउल्लाह की अंजुमन में रखा करो और उस अंजुमन से अपने आप को इस अंदाज से फैज़याब करो कि उनकी बारगाह में जब बैठो तो फिर इधर उधर अपनी तवज्जोहात को मबजूल ना होने दो, गपशप से अपने आप को बचा के रखो। सुभानअल्लाह। और फरमाया कि उनकी मौजूदगी में अपनी आवाज़ों को ऊंचा ना करो, और फरमाया कि ना ही उनकी सोहबत में जब बैठो तो फिर नफली नमाजें बैठकर वहां पर ना पढ़ना शुरू कर दो, बल्कि जो फैजान जो वहां से अनवार तजल्लियात उनकी सोहबत से मिलते हैं उनको तुम हासिल करो, वहाँ पर अपने आप को इबादतों में इस अंदाज से मशगूल ना करो कि तुम अपनी इबादतों का उनको मतलब उन पर कोई रोब जो है वो दिखाना शुरू कर दो। और फरमाया कि जब वो बोल रहे हों तो खामोशी से सुनो, उनके सामने बात ना करो, और जब वो जो कुछ कहें उस पर पूरे सिद्क दिल से अमल करो, उनके घरों में मत झांको, यहाँ तक कि उनके किचन उनके बावर्ची खाने में मत देखो कि वो क्या खाते हैं क्या पीते हैं। और फरमाया कि यहाँ तक कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हें उनके ज़रिया से अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत हासिल हो जाए, प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बतों का जाम तुम्हें नसीब हो जाए, तो तुम्हें ये चाहिए कि फिर एक दर के हो जाओ, सिर्फ अपने शेख की तरफ देखो और अपने शेख को ही तमाम तर फयूज़ात तमाम तर बरकात और तमाम तर तजल्लियात और रहमतों के हुसूल का सबब और सामान और ज़रिया जानो। अगर इस दौरान के जब तुम एक शेख से वाबस्ता हो जाओगे और फिर उस वक्त उस शेख की सोहबत को इख्तियार करने के दौरान दीगर शयूख की तरफ भी तुम्हारा कल्ब तुम्हारा दिल मुल्तफित होगा, तो फरमाया कि इसमें तुम्हारे लिए बर्बादी है, इसमें तुम्हारे लिए जो है वो फला और कामयाबी नहीं है, बल्कि ऐसा करने से तुम्हें नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। और फरमाया कि फिर अपने आप को अपने शेख के राबते में बरकरार रखते हुए अपने आप अपने दिल को मा सिवा अल्लाह की याद से बिल्कुल खाली कर दो। इस अंदाज से जब तुम अपने शेख की सोहबत में जाकर बैठोगे और नफ्स कशी को इख्तियार करोगे, पाकीज़गी को इख्तियार करोगे, जोहदे मुसलसल करोगे, गुनाहों से बचते रहोगे, गुनाहों से इस्तगफार का सामान करोगे, तो तुम्हारी ज़ुबान की पाकीज़गी तुम्हें जिक्र की तरफ लेकर जाएगी, तुम्हारी इस्तगफार की मुदावमत और इस्तकामत तुम्हें गुनाहों की तौबा जो है वो तुम्हारे दिल को मुजल्ला और मुसफ़ा कर देगी, और वो पाकीज़गी तुम्हें जो है वो फिर अल्लाह तबारक व तआला का खौफ दिलाएगी, और अल्लाह तबारक तआला का खौफ जो है वो तकवा और परहेजगारी के जरिए से हासिल होता है। जब तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओगे तो तुम अल्लाह तबारक व तआला के वली कामिल बन जाओगे। ये वो रास्ता है, ये वो बतदरीज राह है कि जो आपने अपने जो मुत्तबईन को अपनी सोहबत में बैठने वाले लोगों को सिखाई और बताई। और दरअसल जुनैद भाई यही वो सूफिया की तालीमात हैं कि जो पहले खानकाही निज़ाम के अंदर मौजूद रह के वो तरबियत और इस्लाह का जो एक इस तरह से काम सर अंजाम दिया करते थे कि एक एक फ़र्द ऐसा तैयार कर देते कि वो फिर लाखों नफूस की इस्लाह का सबब और सामान बना करता था। ना सिर्फ ये कि अपने इर्द गिर्द जो है वो एक जमघटा बना के और अपनी वाह वाह का और अपनी मतलब कह लीजिए कि शोहरत का कोई सामान किया जाए, बल्कि वो एक ऐसे कह लीजिए बिल्कुल ऐसे मर्दम शनास होते और ऐसे कह लीजिए कि कह लीजिए कीमियागर हुआ करते कि जौहर जो है उसको तलाश करके उसकी तराश खराश करके उसको फिर अलग अलग जगहों में अलग अलग नगीनों में जब वो चमक दमक अपनी दिखाता तो कह लीजिए कि वो चमक दमक इस अंदाज से जमाने को मुनव्वर करती कि वो एक मीनारे नूर बन जाया करता और उसकी रोशन किरणें सदियां गुजरने के बावजूद भी मांद पड़ती हुई नजर नहीं आती है। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया दोनों अहबाब का कि आप तशरीफ लाए। हजरत बाबा सिमासी अलैह रहमा की नाज़रीन तालीमात को अगर मैं उसका क्रक्स समझने की और समझाने की कोशिश करूं तो मुझे तो दो बातें समझ आती हैं। एक बात तो ये कि ये जो 32 दांतों के दरमियान है इस पर कंट्रोल कर लें, और एक ये जो है ना ये जो धड़कता रहता है इस पर कंट्रोल कर लें। हकीम लुकमान जब अलैह रहमा जब ग़ुलाम थे तो आका ने कहा कि एक बकरी का बच्चा काट कर लेकर आओ और इसके जिस्म के जो सबसे बेहतरीन आज़ा हैं वो दो मुझे ला के दो। ऐसा ही ना सब उसने एक ज़ुबान और दिल ला के रख दिया। कुछ अरसे बाद फिर उनसे कहा गया कि जी अब जो एक बकरी का बच्चा काटो और बकरी का जो है वो सबसे जो बदतरीन आज़ा हैं वो मुझे दो काट के ला के दे दो। उसने फिर ज़ुबान और दिल ला के रख दिया। पूछा जी बात क्या है कि जब मैंने अच्छे आज़ा मांगे तब भी ज़ुबान और दिल और जब बुरे आज़ा मांगे तब भी ज़ुबान और दिल। तो आपने बड़ा हकीमाना जुमला फरमाया, आपने पता इंसानी वजूद में ये दो ही चीज़ें हैं, अगर बेहतर है तो सबसे बेहतर है और बदतर है
تو سب سے بدتر ہیں. اپنی زبان کو اور اپنے دل کو پاک کر لیجئے. پاک یاد رکھیے ناظرین, پاک کرنے کا مطلب کیا ہے کہ جب آپ پاک کرتے ہیں نا, اس کے بعد ہی کوئی پاک چیز اس میں بستی ہے. گندگی میں پاک چیز نہیں بستی. اللہ کا نام پاک ہے, پہلے دلوں کو پاک کیجئے, اللہ کے نام کو بسا لیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا ہمارا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. کتاب الشفا کی جانب چلتے ہیں. موتیا کے علاج آپ کو بتاتے ہیں. حضرت نماز کے بعد 11 مرتبہ الحی القیوم الحق النور پڑھ کر آٹھوں انگلیوں کے پوروں پر دم کر کے آنکھوں پر پھیرنے سے موتیا ختم ہو جاتا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا قول مبارک ہے کہ جب تک انسان صبر کے کڑوے گھونٹ کو نہ پیے تب تک وہ اجر و ثواب کا میٹھا پھل حاصل نہیں کر سکتا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا علی وسیدتنا فاطمہ وسیدتنا زینب وسیدنا حسن وسیدنا حسین وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.